ناظرین، بھارت مانا ہوا فوجی اور معاشی قوت ہیں اور اس کی آبادی 140 کروڑ سے بھی زیادہ ہے۔ انڈیا کی ڈیفینس بجٹ 70 بلین سے زیادہ ہے اور اس کی ایکٹیو پرسنل یعنی آرمی 14.5 لاکھ ہے۔ انڈیا کی فوج مانا ہوا فوج ہے اور ہر لحاظ اور ہر موسم میں لڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ انڈیا کے پاس 4600 ٹینک ہیں اور زیادہ تر ٹینک امریکہ سے خریدے ہیں اور رشیا سے خریدے ہیں، جو بہت خطرناک ٹینک ہے۔ انڈیا خود بھی اپنے ارجن ٹینک بناتے ہیں اور ٹینکوں کی لحاظ سے وہ خود ٹینک بناتے ہیں۔ یہ سیلف پروپیلڈ آرٹلری ہیں جو 100 سے زیادہ ہیں، یہ بہت خطرناک ہے۔ اور آرمڈ پرسنل کیریئر جو ہے یہ 10,000 سے بھی زیادہ ہیں۔ انفینٹری فائٹنگ ویکل 2,500 ہیں انڈیا کے پاس اور ٹاؤڈ آرٹلری گنز 3,300 ان کے پاس ہیں۔ یہ گن جنگ میں بہت کارآمد ہوتی ہیں اور دشمن کی ٹھکانوں کو نشانہ بناتے ہیں۔ اور راکٹ لانچرز 1500 سے بھی زیادہ ہیں انڈیا کے پاس، جو آگ برساتی ہیں اور دشمن کو پیچھے دھکیلتا ہے۔ یہ بہت خطرناک ویپنز ہے جو جنگ میں استعمال ہوتا ہے، اور یہ ویپن آگ برساتی ہیں اور دشمن کو پیچھے دھکیلتے ہیں۔ راکٹ لانچر جو 1500 سے زیادہ ہے انڈیا کے پاس، اور یہ ٹرک آرمی ٹرک ہیں جو میزائلوں کو ایک جگہ سے دوسرا جگہ لے جاتے ہیں اور دشمن پر وار کرتے ہیں۔ یہ بہت خطرناک میزائل ہیں، اور یہ اینٹی سیٹلائٹ میزائل ہیں، مختلف قسم کے رینج ہیں اس کے۔ اور یہ S-400 ہے جو حال ہی میں بھارت نے رشیا سے خریدا ہے، اور یہ میڈیم رینج سرفیس ٹو سرفیس، اور یہ وار ہیڈ ہے، 160 انڈیا کے پاس ہیں۔ اور یہ مختلف میزائل اور جہاز ہیں جو دشمن پر وار کرتے ہیں۔ انڈیا کے ٹوٹل ایئر کرافٹ 2,350 ہیں، جس میں مختلف قسم کے جہاز ہیں اور دشمن پر وار کرتے ہیں۔ انڈیا کے پاس رافال جو کہ فرانس سے خریدے ہیں، بہت خطرناک جہاز ہے۔ SU-30 ہے، میگ ہے، میراج ہے، بہت سارے جہاز ہیں جو انڈیا کے پاس موجود ہیں، اور یہ لڑنے کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں، اور یہ بہت جدید ترین جہاز ہے۔ انڈیا کے پاس اٹیک ہیلی کاپٹر 130 سے زیادہ ہیں، اور یہ بھی رشیا سے خریدا ہوا ہے اور امریکہ سے بھی یہ خریدا ہوا ہے۔ بہت خطرناک ہیلی کاپٹر ہیں۔ اور اسی طرح انڈیا کے پاس مختلف قسم کے ڈرون ہیں جو اسرائیل، رشیا اور امریکہ سے حاصل کیے ہیں۔ ان مینڈ ایریل ویکلز، یہ مختصر ڈرون ہیں اور بہت خطرناک ڈرون ہیں جو جنگ میں استعمال ہوتی ہیں۔ انڈیا کے پاس 2 ایئر کرافٹ کیریئر ہیں، یعنی 2 بحری بیڑے ہیں، اور اس بیڑوں میں جہاز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ تک لے جا سکتے ہیں اور فائر بھی کر سکتے ہیں، آنے والے دشمن کے جہازوں کو تباہ برباد کر سکتے ہیں۔ یہ ڈسٹرائڈ ہیں انڈیا کے پاس، جو بہت خطرناک ہوتی ہیں اور اس سے فائر بھی کیا جاتا ہے اور دشمن کے جہازوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں، اور یہ بہت خطرناک جنگی جہاز ہوتی ہیں، پرائی گیٹ، جو دشمن کی جہازوں کو نشانہ بناتے ہیں، بہت خطرناک ہوتے ہیں۔ اور یہ اب دوزے ہیں جو 17 سے زیادہ ہیں۔ بھارت کے پاس کم سے کم فاصلے تک مار کرنے والی برہموس میزائل ہیں اور لمبے فاصلے تک مار کرنے والے اگنی میزائل ہیں۔ انڈیا کے پاس میزائلوں کا ایک بہت بڑی کیپ ہے، اور اگنی میزائل سیکنڈوں کی حساب سے کسی ملک کو سپاہستی سے مٹا سکتی ہے۔ بھارت ایک ایسا ملک ہے جو کسی بھی طاقتور ملک کے سامنے ٹکر لگانے کا بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ انڈیا کی ایئر فورس میں تیجاز، جو کہ خود انڈیا نے بنایا ہے، دبئی ایئر شو میں ناکامی کی وجہ سے تیجاز کو ریپلیس کرنا بہت ضروری ہے۔ ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔